अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता ख़ास तौर पर शाम की सूरत फ़लस्तीन के महाज से अहम तरीन अपडेट्स और इसके साथ ही रशिया और यूक्रेन की जंग के हवाले से बड़ी अहम किस्म की अपडेट्स लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। लेकिन यहाँ पर बड़ी खबर जो आ रही है वो यमन और इसराइल के दरमियान जो कशीदगी चल रही है उस हवाले से है। इसराइल की जानिब से गुज़श्ता रोज़ जिस तरीके से यमन के जो सिविलियन जो इनकी जो तनसीबात के ऊपर हमला किया गया था, ख़ासतौर पर उनके जो बिजली के जो तनसीबात पर हमला किया गया था और तेल के जो तनसीबात के ऊपर हमला किया था, उसके बाद से यमन की जानिब से इसराइल के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर ऑफेंसिव का सिलसिला जो है वो शुरू किया गया है। ख़ासतौर पर आज सुबह फजर के वक्त यमन की जानिब से एक बहुत बड़ा हमला किया गया है, जिसमें जो हाइपरसोनिक मिज़ाइल जो कि ईरान के मेड हाइपरसोनिक मिज़ाइल्स है उनके ज़रिए एक बहुत बड़ा हमला किया गया है, जिसमें तकरीबन 30 से ज़ायद इजरायली जो आम शहरी जो हैं वो और फोर्सेस जो हैं वो हलाक व ज़ख्मी हो चुके हैं। ये जो मिज़ाइल हमला है उसके बारे में यमन के जो तहरीक अंसारुल्लाह की जो फोर्सेस है उनका कहना है कि ये मिज़ाइल जो है वो अपने तमाम अहदाफ के ऊपर इम्पेक्ट कर गया है और इसराइल के जो डिफेंस सिस्टम्स है वो इसको रोकने में नाकाम रहे हैं। ये जो मिज़ाइल था ये पहली दफ़ा इस्तेमाल किया गया है हाइपरसोनिक मिज़ाइल, जिसमें वार हेड्स की तादाद बहुत ज़्यादा थी। एक ही मिज़ाइल के अंदर मुतादिद वार हेड्स थे। जब मिज़ाइल अपने हदफ के करीब पहुंचा उसके बाद से जब उसकी जो पेलोड थे वो ख़त्म हो गया, उसके बाद जो मिज़ाइल थे वो उनके जो वार हेड्स थे वो मुतादिद वार हेड्स वहाँ से निकले हैं और इंतहाई तेज़ी के साथ वो अपने हदफ की जानिब निकले हैं और उनको इसराइल के जो मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम है वो रोकने में बाकायदा तौर पर नाकाम रहे। मिज़ाइल सिस्टम फायर भी किए गए, वो उन तक के करीब भी पहुँचे और वहाँ पर जाकर एक्सप्लोड भी कर गए, लेकिन उनमें से किसी एक वारहेड को भी इसराइल के जो डिफेंस सिस्टम है वो रोकने में नाकाम रहे और उन्होंने अपने अहदाफ को बड़े एक्यूरेटली हिट किया है और इसराइल के मुतादिद इलाकों में, ख़ासतौर पर तल अबीब के मुतादिद इलाकों में इसके ये जो इम्पैक्ट कर गए हैं और वहाँ पर बहुत ज़्यादा जानी और माली नुकसान का सामना करना पड़ा इसराइल को। वहाँ से जो विजुअल्स आ रहे हैं उसमें देखा जा सकता है कि इसराइल के अंदर बहुत ज़्यादा तबाही फैली हुई है। तकरीबन 25 लाख से ज़ायद जो उनके जो शहरी हैं वो अंडरग्राउंड चले गए हैं। इसके साथ ही जो उस वक्त मौजूद थे उनमें से बहुत ज़्यादा हलाकतें हुई हैं। इसराइल की जो मीडिया है उन्होंने 30 से ज़ायद का कहा है, लेकिन दर हकीकत ये हलाकतें बहुत ज़्यादा हैं। इस हवाले से यमन के जो तहरीक अंसारुल्लाह के जो तर्जुमान है जनरल यहया सरी, उन्होंने भी कहा है कि हमने इसराइल के जो आबादकारों को पहले ही खबरदार किया था कि वो यमन के ख़िलाफ़ किसी एक्टिविटी का हिस्सा बनने की कोशिश न करें और वो अपने आप को महफूज करें, लेकिन उन्होंने हमारी बात नहीं मानी और आज सुबह उनके ऊपर जो क़यामत ढा गई है, आज सुबह उनके ऊपर जो क़यामत के आसार नज़र आए हैं वो उनके अपने अमाल का नतीजा है। अगर वो हमारी बात मान लेते, वो चले जाते तो उनको ये नुकसान नहीं करना पड़ता। इसके साथ ही जनरल यहया सरी ने ये भी कहा है कि जिस तरीके से आपने हमारे सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाया है, बिजली के तनसीबात को निशाना बनाया है, तेल के तनसीबात को निशाना बनाया, तो अब आप तैयारी कर लें कि हम भी आपके तेल के तनसीबात को भी निशाना बनाएंगे और आपकी बिजली के भी तनसीबात को निशाना बनाएंगे। अब ये आप अंदाज़ा लगाएं, जिस तरीके की हाइपरसोनिक मिज़ाइल्स इस्तेमाल कर रहे हैं और वो अपने अहदाफ को निशाना बना रहे हैं, तो इसराइल के अंदर जो तेल के तनसीबात है उनकी भी एक लिमिटेड तादाद है, उस तरह इनकी जो बिजली के तनसीबात है उनकी भी लिमिटेड तादाद है। अगर वो इसराइल के इन तनसीबात को निशाना बनाते हैं तो मुस्तकबिल में इसराइल के लिए बहुत बड़ा ब्लो हो सकता है, इनको बहुत ज़्यादा नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है। ये बहरहाल इसराइल की जानिब से और अमेरिका और बरतानिया की मदद से जिस तरीके से हमला किया गया था सना के ऊपर और होदेदा के जो बंदरगाह के ऊपर और इसके साथ जो उनके जो सिविलियन इंस्टॉलेशंस के ऊपर उसका एक ख़तरनाक जवाब आज उनकी जानिब से दिया गया है, तहरीक अंसारुल्लाह की जानिब से। अब आने वाले दिनों में उसके मज़ीद इम्पैक्ट सामने आ सकते हैं। इसराइल की जानिब से भी हमलों का इम्कान है और साथ में ये टिट फॉर टेट की जो स्टोरी है वो चलती रहेगी। बहरहाल इस हवाले से हमारी नज़रें हैं, हम आपको इस हवाले से वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। इनके मुख्तलिफ इलाकों पर जो हमले किए गए उसमें तकरीबन 100 से ज़ायद जो आम शहरी हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद है, वो शहीद हो चुकी है। ख़ासतौर पर जो बैतुल्लाहिया के इलाके में जो कमाल अदवान हॉस्पिटल है उसके ऊपर ड्रोन हमला किया गया, जिसमें 77 से ज़ायद जो आम शहरी हैं जो जिनमें ज़्यादातर मरीज़ थे और या उनके तमादार थे वो शहीद हो चुके हैं। इसके साथ ही
نصیرات میں پناہ گزین کیمپ کے اوپر جو بمباری کی گئی تھی اس میں بھی 8 افراد شہید ہو چکے ہیں. ساتھ میں جبالیہ کے اندر 7 بچوں سمیت متعدد افراد وہاں بھی شہید ہو چکے ہیں. اس کے ساتھ ہی غزہ کے جنوبی علاقے میں جو صبرا کا جو محلہ ہے وہاں پر ابو شیناب کا ایک خاندان تھا, کیالی ایک خاندان تھا, اور الیوہ, یہ 3 خاندانوں کے گھروں کے اوپر اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا, جس میں 9 سے زائد افراد وہاں پر بھی شہید ہو چکے اور ان کے متعدد افراد زخمی ہو چکے ہیں. یہ وہ افراد ہیں جو کہ فلسطین کے مختلف علاقوں سے ہجرت کر کے وہاں پر آ کر آباد ہو گئے. اسرائیلی فورسز کو پتہ بھی ہے کہ ان محلوں میں عام شہری رہتے ہیں اور پناہ گزین رہتے ہیں, اور اس کے باوجود اسرائیل کی جانب سے ان گھروں کو نشانہ بنایا جاتا ہے جس میں عام شہری جو ہیں وہ شہید ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی غزہ کے جنوب میں اسرائیلی ڈرونز نے 2 موٹر سائیکلوں کو نشانہ بنایا جس میں سوار فلسطینی بھی شہید ہو چکے ہیں. غزہ کے مرکزی شہر اور رفح میں 2 مختلف کارروائیاں اسرائیلی فورسز کی جانب سے کی گئی, وہاں بھی 6 افراد جو ہیں وہ شہید اور متعدد زخمی ہو گئے. دیر البلاح کے علاقے میں اسرائیلی ڈرون نے ایک شہری کو شہید کر دیا اور متعدد وہاں پر بھی زخمی ہو گئے. اس کے ساتھ ہی القصام بریگیڈ اور القدس بریگیڈ کی جانب سے بھی اسرائیل کے خلاف جو جوابی کارروائیاں ہیں وہ اسی طریقے سے جاری ہے. آج بھی القدس بریگیڈ کی جانب سے ایک فدائی حملہ کیا گیا اسرائیل کے اندر, جس میں بڑے پیمانے پر ان کے ایک فوجی قافلے کو نشانہ بنایا گیا, جس میں ان کو زیادہ جانی نقصانات کا سامنا کرنا پڑا ہے. اس کے علاوہ جبالیہ کے اندر اسرائیلی فورسز کے ایک سنائپر کو اور اس کے معاون کو انتہائی قریب سے القصام بریگیڈ کے جوانوں نے ان کو ہٹ کیا, جس کے نتیجے میں وہ بھی ہلاک ہو چکے ہیں. یہ تو اسرائیل کی جو جرائم ہے انسانیت کے خلاف فلسطین کے اوپر, اور اس کے ساتھ ہی القصام بریگیڈ کی جوابی کارروائیاں تھیں. ساتھ میں یو این کے محاذ پہ یو این جنرل اسمبلی کے اندر ایک قرارداد پیش کی گئی تھی اسرائیل کی جو جنگی جرائم کے تحقیقات کے حوالے سے. اس قرارداد کو بھاری اکثریت سے منظور کر لیا گیا ہے. خاص طور پر یہ قرارداد جو ہے وہ ناروے کی جانب سے پیش کی گئی تھی, جس کے حق میں 137 ووٹ پڑے ہیں, اور امریکہ اور اسرائیل سمیت تقریباً 10 ممالک نے اس قرارداد کے مخالفت میں ووٹ دی, جبکہ 20 کے قریب جو ممالک تھے انہوں نے اس ووٹنگ میں حصہ ہی نہیں لیا. تو یہ آپ اندازہ لگائیں کہ اسرائیل کے جو انسانیت کے خلاف جرائم ہیں ان کے خلاف تحقیقات کے حوالے سے 137 ممالک کے دنیا کے جو آزاد ممالک ہیں ان کی طرف سے ووٹ کرنا, یہ بھی دنیا کے لیے ایک پیغام ہے کہ اسرائیل کو روکا جائے, اسرائیل کو قابو کر لیا جائے. اسرائیل جو ہے وہ انسانیت کے خلاف مسلسل جرائم کر رہا ہے, اس کو روکا جائے. اس کے ساتھ ہی آپ یہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے کچھ چیزیں, خاص طور پر جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جب آنے والی ہے 20 جنوری کو ان کی وہ اقتدار پہ قابض ہو جائیں گے, اس سے پہلے ان کے جو ٹرمپ کا جو ایک خاص مشیر ہے, خاص الخاص مشیر میں کہوں گا, جیرارڈ کیشنر, انہوں نے ابھی ایک نئی شرلی چھوڑی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان, سعودی عرب اور انڈونیشیا سمیت تقریباً 10 سے زائد ممالک جو ہیں وہ عنقریب جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے والے, اور وہ باقاعدہ طور پر معاہدہ ابراہیمی میں شامل ہو جائیں گے. تو بہرحال ہمیں امید ہے کہ پاکستان کسی بھی صورت اس طرح کی کسی سازش کا شکار نہیں ہو جائے گا. اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے پاکستان کے بانی پاکستان سے لے کر اب تک جو ہے وہ کلیئر سٹانس ہے کہ پاکستان اسرائیل کو کسی صورت تسلیم نہیں کرے گا. اور مجھے یہ بھی یقین ہے کہ انڈونیشیا سمیت جو مختلف ممالک ہیں وہ بھی کسی صورت اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے. اسرائیل کے جو جرائم ہے ان کو تسلیم کرنا ہمارے لیے کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی آئرلینڈ کے دیکھیں, آئرلینڈ کی جانب سے فلسطین میں جو اسرائیل کے جو جرائم ہیں اس کے خلاف جس طریقے سے شدت کے ساتھ اسرائیل کی مخالفت کی گئی, اس کے بعد سے اسرائیل کو آئرلینڈ سے بھاگنا پڑا تھا. اسرائیل نے اپنا جو سفارت کرنا تھا وہ خالی کر کے اپنے سفیر کو واپس بلا لیا تھا. ساتھ ہی جرمنی کا رخ کرتے ہیں, جو جس طریقے سے ان ممالک کی جانب سے جو دہشت گردی کی حمایت کی جا رہی ہے مسلم ممالک کے اندر, اس کے بعد سے ان ممالک کے اندر بھی لامحالہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں بدلے کے طور پر وہ آنا مطلب ممکن تھا, اور یہ ممکن ابھی ہو چکا ہے. ابھی جرمنی کے اندر جس طریقے سے کرسمس کی تیاریاں کی جا رہی تھی تو کرسمس بازار کے اوپر ایک شخص نے, یہ ماگدے برگ کا جو علاقہ تھا وہاں پر ایک شخص نے اپنی کار چڑھا دی تھی ہجوم کے اوپر, جس میں 4 افراد ہلاک ہو گئے تھے اور تقریباً 80 سے زائد زخمی ہو گئے تھے, جن میں سے 41 کے قریب جو ہیں وہ شدید زخمی تھے. اب اس حوالے سے مزید تفصیلات سامنے آ گئی. وہ شخص جو تھا وہ سعودی شہری تھا اور ڈاکٹر تھا, اور وہاں پر تقریباً 50 سالہ یہ شہری ہے, سعودی شہری ہے, ڈاکٹر ہے, اور وہ جرمنی میں رہتا تھا. اب اس نے
جس طریقے سے اس نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے جرمنی جو ہے وہ مظالم کی حمایت کرتا ہے، اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے، مسلم جنوسائیڈ کی حمایت کر رہا ہے، تو اس نے آخرکار یہ اقدام کیا اور اس نے جو جرمنی کے جو شہری ہیں ان کے اوپر اپنی گاڑی کو چڑھا دیا اور وہ ایک بدل لینے کی کوشش کی۔ ہونا نہیں چاہیے تھا، بہت بری بات ہے، لیکن یہ جو ہے وہ ٹٹ فار ٹٹ کے طور پر یہ سامنے آ رہے ہیں، ان ممالک کی طرف بھی دہشت گردی نہ آنا لامالہ، اگر وہ مسلم ورلڈ کے اندر اگر دہشت گردی کی حمایت کریں گے تو ان کے اندر بھی دہشت گردی کسی نہ کسی صورت میں ان کو بھی متاثر کرے گی۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔